अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इन फोकस। मैं हूं वकास अली और मेरे साथ मौजूद हैं फहद हुसैन साहब। नाज़रीन, आज बड़ा ही अफसोसनाक एक वाक़या मरी में हुआ है, जहां पे शदीद बर्फ़बारी के बायस जो है वो काफ़ी ज़्यादा सयाह वहां पे मौजूद थे। लाखों के करीब गाड़ियां वहां पहुंच चुकी थी और रात को तकरीबन कोई वफाकी वज़ीर दाखिला साहब का कहना है कि 17 से 19 अफराद हैं जिनकी हलाकत हुई है, और ये हलाकत सर्दी से ठिठर कर लोगों की हुई है। कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ, कोई ऐसा और कोई बड़ा सानिया नहीं हुआ जो इसकी वजह बना है। तो एक बड़ा ही अफसोसनाक ये जो है सूरत हाल है इस वक्त मरी में। और मरी इस्लामाबाद से तकरीबन कोई 1 घंटे की हार्डली ड्राइव पे है। तो वहाँ पे ये जो नाकामी है अपना गवर्नमेंट की, और उसके बाद लोगों का एकदम से वहाँ पे उमड़ आना, तो इसका जिम्मेदार किसको ठहराया जा सकता है, ये एक बहुत बड़ी डिबेट है। तो आज हम अपना पूरा प्रोग्राम इसी सिचुएशन पे कर रहे हैं कि ये सिचुएशन डेवलप हो रही है, इस पे जो है जिम्मेदार किसको ठहराया जाए। और आज वफाकी वजीर दाखिला साहब जो आके बयान दे रहे हैं, आज से 3-4 दिन पहले ये सूरत हाल बन रही थी जब लाखों गाड़ियां वहां पे एंटर हो चुकी थी। तो उस वक्त हुकूमत को इस चीज का एहसास नहीं हुआ, और आज जब ये हलाकतें हो गई, ये खबर सामने आ गई, उसके बाद शेख रशीद साहब जो है बयानात भी दे रहे हैं और वहां पे पहुंच भी गए हैं और कार्रवाइयों का जायजा भी ले रहे हैं। फाद साहब, बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल। मेरा ख्याल में पहली दफा, मुझे याद नहीं पड़ता कि इससे पहले ऐसी सिचुएशन डेवलप हुई हो कि लोग गाड़ियों में हों, फैमिलीज गाड़ियों में हों, और वहां पे उनकी जो है वो हलाकत हो जाए। आप दुरुस्त कह रहे हैं। देखिए वकास, ये आप इसको जिस पहलू से, जिस जाविये से भी देखें, ये बिल्कुल समझ से बालातर है कि ये मरी जैसी जगह पे कैसे हो सकता है। यानी देखिए, पाकिस्तान में कहीं भी ऐसा हो तो ये एक यानी कि नाकाबिल यकीन बात है, क्योंकि हमारे यहाँ हर तरफ जो है वो हुकूमत का प्रेजेंस तो सारे पाकिस्तान के हर कोने में है। रेस्क्यू सर्विसेज भी हैं, दीगर मामलात हैं, पुलिस है, इमरजेंसी सर्विसेज हैं। लेकिन यहाँ पे इस्लामाबाद से 1 घंटा दूर इस तरह का मामला होना और जानों का ज़िया होना, अभी फिगर्स आ रहे हैं, अभी तो सूरत हाल हमें और कुछ देर में क्लियर होगी, लेकिन 15 हो, 16 हो, 18 हो, 20 हो, 22 हो, एक जान भी हो, वो यानी कि अनफॉरगिवेबल है कि ऐसी चीज हो जाए। मैं आपको बताऊं वकास, मुझे जब से मैंने ये सुना है, मुझे यानी इतनी एक अफसुर्दगी छाई हुई है कि ये हमारे मुल्क में क्या हो रहा है। यानी ये तो एक ऐसी चीज है कि आप कभी सोच भी नहीं सकते कि कोई इंतजामिया, कोई गवर्नमेंट इतना गफलत का मुजाहरा कर सकती है कि आप चले, हम उसमें भी बात करते हैं कि ये इसमें क्या फेलियर है, लेकिन पहले आप जरा सिर्फ ये समझिए कि ये सिर्फ ये नहीं हुआ कि जी 20 लोग या 22 लोग जो हैं उनका इंतकाल हो गया, वो किस तरीके से हुआ है। जी, ये अफसोसनाक है। यानी आप देखिए कि आप खुद अगर उसको अपने जहन में वो तस्वीर लाएं तो आप लरज़ जाते हैं। खवातीन हैं, बच्चे हैं, मर्द हैं, गाड़ियों में फंसे हुए हैं। और यानी कि वही जो मैं बात कर रहा था कि ये वो जगह है कि हर रोज आए दिन आप सुबह जाते हैं, शाम को वापस आ जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। उन सड़कों पे आप गाड़ी में फंसे हुए हैं और उस सर्दी की वजह से आपकी जान जा रही है। आप सोचें, आपके साथ फैमिली है, आपके साथ बच्चे हैं, आपकी बेबसी का आलम आप सोच सकते हैं। आजकल का जमाना ये है, क्योंकि 50 साल पुरानी बात तो नहीं है, मोबाइल फोन्स हैं, कम्युनिकेशन है, सबको पता है क्या हो रहा है। बर्फबारी कोई एकदम तो नहीं हुई है। इन हालात में इस तरह का सानिया पेश आना, मेरे ख्याल में इससे बड़ी जो है वो एक डिजास्टर पाकिस्तान में नहीं हो सकता। लेकिन मैं उसको, देखिए, डिजास्टर तो वो होता है जो एक नेचुरल डिजास्टर हो जाए, ये वो नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही है। ये मुजरिमाना गफलत है। हमें इसको बिल्कुल ये क्लियर किया, ये अवॉइडेबल था। इससे ये तमाम जानें बच सकती थी बिल्कुल, अगर हुकूमत ने, इंतजामिया ने अपना काम सही किया होता। तो ये एक बहुत बड़ा जुर्म हुआ है। मैं तो ये बिल्कुल, अगर आप मुझे इजाजत दें, मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहता हूं, ये पाकिस्तानियों के साथ जुर्म हुआ है। सही है। इस पे हम लेटेस्ट भी बात कर लेते हैं। हमारे नुमाइंदा हैं शकील करार साहब, उनसे भी बात कर लेते हैं। शकील साहब, बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने का। ये बताइएगा कि 2-3 दिनों से बातें चल रही थी कि वहां पे काफी ज्यादा रश हो गया है और गाड़ियां लाखों की तादाद में वहां पे पहुंच चुकी हैं। तो उस वक्त जो सिचुएशन डेवलप हो रही थी,
حکومت نے اس وقت اس پہ کسی قسم کا کوئی کنسرن شو نہیں کیا. آج ایک دم سے وفاقی وزیر داخلہ صاحب آئے, وہ بھی اس وقت کے بعد جب 17 سے 19 کا انہوں نے فگر دیا کہ ہلاکتیں ہو چکی ہیں. تو کیا اس سے پہلے حکومت نے اس حوالے سے کوئی بیان یا کوئی اسٹریٹجی نہیں دی ہوئی تھی؟ دیکھیں, کوئی ایسی حالت ہے ایڈوانس میں صرف اتنا الرٹ جاری کیا جاتا رہا کہ بڑی رش بڑھ رہا ہے, اور روزانہ کی بنیاد پر فگر جاری ہو رہا تھا کہ کتنے گاڑیاں داخل ہو چکی ہیں اور کتنے افراد مری آ چکے ہیں, اور الرٹ یہ جاری ہو رہا تھا کہ غیر ضروری طور پر مری کا سفر نہ کرے, جس طرح موٹر پولیس عموماً جاری کرتی ہے جب فوگ کا وقت ہوتا ہے تو اس میں الرٹ جاری کیا جاتا ہے کہ یہ علاقہ فوگ کی وجہ سے بند ہے تو غیر ضروری سفر نہ کرے. لیکن یہ اچانک اس لیے بھی ہوا, وہاں کے مقامی لوگ بتا رہے ہیں کہ کیونکہ برف باری زیادہ ہوئی اور اس کے بعد جب مختلف شہروں سے آنے والے سیاح وہاں پہنچے تو متعدد گاڑیوں میں جو ہے وہ جو چین لگانی پڑتی ہے ٹائروں پہ وہ نہیں لگی تھی, جس کی وجہ سے گاڑیاں ان کی برف میں پھنس گئیں, اور وہاں سے بغیر چین کے گاڑی کو نکالنا ان کے لیے ممکن نہیں رہا. اس لیے ان کو متعدد فیملیوں کو گاڑی میں ہی رات کو رہنا پڑا. ابھی تک جو اس کا جہاں بات ہوئے ہیں 21 افراد کی لسٹ سامنے آئی ہے ریسکیو کام کی طرف سے, جس میں مرد, خواتین اور بچے بھی شامل ہیں, اور ساماد پولیس کا جو ASI ہے اس کی فیملی کے 8 افراد, اس میں اہلیہ اور 6 بچے, 4 بیٹیاں اور 2 بیٹے بتائے جا رہے ہیں. تو یہ تمام وہ لوگ ہیں جو گاڑیوں میں رات گزارنا پر مجبور ہوئے, اور کمیونیکیشن کا نظام نہیں تھا راستے کیونکہ برف پڑی تھی اور گاڑیوں کی برف میں پھنس چکی تھی. ابھی بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ مختلف جگہوں پہ جو گاڑیاں ہیں پھنسی ہوئی ہیں برف میں, ان کو نکالنے کے لیے ریسکیو کام کو اس جگہ پہنچنے بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ رش بن چکا ہے, سڑکیں کھلی نہیں ہے, کافی رش ہے, تو ریسکیو کام کو اور ہیوی مشینری کو وہاں تک پہنچانا کافی دشوار گزار ہو چکا ہے. لیکن شکیل دیکھیے, ابھی ہم یہی بات کر رہے تھے کہ یہ چلیں ایک جب تو سانحہ ہو گیا اس کے بعد تو ہمیں پھرتیاں نظر آ رہی ہیں, یعنی وزیر چاہے وزیر داخلہ ہوں, چاہے وہ وزیر اعلیٰ ہوں, چاہے وہ دیگر لوگ ہوں, اب صبح سے سب کی پھرتیاں آپ دیکھیں, تیزیاں دیکھیں. کوئی کہہ رہا ہے جی ہم نے ایمرجنسی ڈکلیئر کر دی, کوئی کہہ رہا ہے کہ جی ہم اب جو ہے وہ فوری امداد پہنچا رہے. اب تو جو سانحہ ہونا تھا وہ تو ہو گیا. میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کیونکہ آپ ان معاملات کو دیکھتے بھی ہیں اور انتظامی جو یہاں پہ امور ہیں ان پہ بھی نظر رکھتے ہیں, کہ یہ تو ایک ذمہ داری بنتی. دیکھیے یہ برف باری جو شکل ہونے جا رہی تھی, یہ محکمہ موسمیات پہلے بتا چکے تھے کہ یہ ایک اس طرح کا ایک ویو آ رہی ہے, پہلی بات. دوسرا جو انتظامیہ ہوتی ہے اس کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ کتنا ٹریفک جا سکتا ہے, کتنا جائے گا اور کتنی کیپیسٹی ہے. یعنی صرف الرٹ جاری کرنا تو کافی نہیں ہے. اگر انتظامیہ کو یہ معلوم ہے کہ ایک سرٹن نمبر سے آگے اگر گاڑیاں مری میں داخل ہوں گی تو وہاں پہ یہ مسئلہ کھڑا ہو جائے گا, وہ رستوں کو بند بھی کر سکتے ہیں. تو کیا یہ مس کیلکولیٹ ہوا ہے, یہ مس ججمنٹ ہوئی ہے, یہ انتظامیہ اور حکومت جو ہے وہ یہ سمجھ نہیں پائی کہ یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں, ایسے ہی ہوا ہے؟ بالکل ایسا ہی محسوس ہو رہا ہے کہ جو مقامی انتظامیہ تھی مری کی وہ صورتحال کا بار وقت تدارک نہیں کر پائی اور وہ توقع نہیں کر پا رہی تھی, یا انہوں نے بر وقت اقدامات نہیں کیے. اس معاملے میں تو ابھی تک کسی بھی محکمے کی جانب سے, کسی حکام کی طرف سے کوئی انکوائری آرڈر بھی نہیں ہوئی ہے کہ اس کی تحقیقات کی جائے کہ اس میں کون سے محکمے کے کون سے لوگ ذمہ داران ہیں جو اس غفلت کا ذمہ دار ہے کہ اتنے 21 افراد جو ہیں وہ جہاں باز ہوئے ہیں اور ابھی بھی ہزاروں لوگ مری میں پھنس چکے ہیں. تو وہ کیوں نہیں بر وقت کیا جاتا رہا؟ اس سے پہلے گزشتہ برس ناران کاغان میں بھی یہ صورتحال بنی تھی کہ برف باری کے باعث سینکڑوں گاڑیاں اور اس میں ہزاروں افراد پھنس کے رہ گئے تھے 3 دن تک, اور وہاں پر کمیونیکیشن موبائل نیٹ ورک جو ہے وہ بند تھا اور پیٹرول اور ڈیزل ختم ہو چکا تھا. تو اسی صورتحال پر ابھی تک کسی بھی پنجاب حکومت یا مری کی انتظامیہ کی طرف سے کوئی بھی انکوائری کا حکم جاری نہیں ہوا ہے کہ انکوائری کی جائے کہ اس کے ذمہ داران کون ہے, کیونکہ یہ تو ہر سال ہوتا ہے. اگر برف باری زیادہ ہوگی تھی تو اس کے تو ضروری تھا کہ پہلے سے زیادہ انتظامات ہوتے تاکہ یہ صورتحال پیدا نہ ہوتی, ایسی صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑتا. لیکن ابھی تک کسی کی طرف سے کوئی انکوائری کا حکم جاری نہیں ہوا ہے. اچھا شکیل ذرا ہمارے ساتھ رہے گا, بریک کا ٹائم ہو رہا ہے, بریک کے بعد دوبارہ اسی پہ بات جاری رکھیں گے.